ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض بنأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا صدق الله العلي العظيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني أشر اللهم أجل له الفرج أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون
أولي الأمر سورہ مبارکہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت، امر خدا اس دنیا میں سب سے سخت چیز، پتھر، پتھر سے زیادہ سخت لوہا، لوہے سے زیادہ آگ، آگ سے زیادہ پانی، پانی سے زیادہ بادل، بادل سے زیادہ ہوا، ہوا سے زیادہ وہ فرشتہ، فرشتے سے زیادہ موت کا فرشتہ ملک الموت، اور اس سے بڑی چیز موت، اور اس سے بھی بڑی چیز امر، اور جس کے ہاتھ میں امر ہو وہ اولی الامر، جو کائنات کی سب سے طاقتور شخصیت یا پرسنالیٹی ہے، آخر حاکم شام معاویہ جیسے انسان کے سامنے سلحو یا ایک پیس ٹریٹی یا کمپرومائز کیوں کیا؟ انقلاب اسلامی ایران اور حضرت آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے احسانات میں سے ایک احسان یہ بھی کہ آج کی یہ 21st century جو میڈیا کی سینچری ہے، اور جس میڈیا کے ذریعے سے ہمارے بچے، ہمارے یوتھ، ہماری عورتیں اسپوائل کیے جا رہے ہیں، اسی میڈیا کو اب یہ ایرانی اسلامک ریولیشن، یہ اس کے بینیفٹ، اسی میڈیا کو استعمال کر کے کتنی آسانی کے ساتھ ہمارے انہی یوتھ اور ہمارے انہی بچوں کو اسلام کی ٹرو ہسٹری اس طرح دکھائی جا رہی کہ خود حضرت آیت اللہ العظمیٰ آغا خامنائی فرماتے ہیں کہ ساری زندگی سورہ یوسف کی تفسیر کی اور حضرت یوسف کے واقعات حدیثوں میں پڑھے، لیکن جتنی آسانی کے ساتھ اس سیریل کی مدد سے جو حضرت یوسف کے حالات پہ سیریل بنا، جتنی آسانی سے یہ سیریل کی مدد سے ایک انڈرسٹینڈنگ ہو رہی، وہ 50 سال کتاب میں پڑھ کے بھی اس طرح سے حضرت یوسف کی سٹوری سمجھ میں نہیں آتی۔ لیکن یہ خالی حضرت یوسف کی بات نہیں، سب سے پہلی سیریل ہی امام حسن کے اوپر بنائی گئی تھی، اور چونکہ 20 سال تو ہو چکے ہیں، دار السلام میں اپنا بھی کوئی ایک چینل ہے تو آپ نے اس کو بار بار دیکھا ہوگا کہ حاکم شام ایسا دشمن جو نہ اللہ کو مانے، نہ رسول کو مانے، نہ اسلام کو مانے، نہ قرآن کو مانے، نہ دین کو مانے، اور حسن مشتبہ جیسا امام معصوم جو ہر اعتبار سے رسول خدا کا وارث ہے، ہر اعتبار سے علی مرتضیٰ کا وارث ہے۔ ایک جملہ جو اب اس کی ڈیٹیل کا وقت نہیں رہا، کہ امام علی کی لائف ہسٹری میں آپ دیکھیے گا کہ ایک بار نہیں، many times لوگوں نے آ کے امام علی سے سوال کیے، اور امام علی نے ان کو ڈائیورٹ کیا امام حسن کی طرف، امام حسین کی طرف نہیں، امام حسن کی طرف۔ نعوذ باللہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حسین نعوذ باللہ انفیریئر ہیں، لیکن حسن مرتضیٰ کی پرسنالیٹی کو سمجھانے کے لیے، کل جو ایک رومن امپائر کے بادشاہ کا واقعہ آیا، وہ دیٹ واز ناٹ دا اونلی ون اسٹوری، many stories۔ وہ ایک نوجوان جو کیف میں پکڑا گیا تھا اور اس کے ہاتھ میں وہ ایک نائف یا ایک چھری تھی،
اور ایک ڈیڈ باڈی پڑی تھی. امام علی کا واقعہ حسن مجتبیٰ کی طرف ڈائیورٹ کیا, حسن اس کا جواب دیں گے. وہ جو ایک فقہی مسئلہ ہے کہ ایک آدمی نے آ کر کہا کہ یا امیر المومنین احرام کی حالت میں میں نے شکار کر لیا انڈے, امام علی سے سوال پوچھا گیا, ڈائیورٹ کیا امام حسن کی طرف, ایک نہیں مینی ریسٹوریز. یعنی حسن مجتبیٰ ٹرو وارث ہے امام علی کا. حاکم شام سے کمپرومائز کرنا ہو کرنا پڑ رہا. تو وہ جو سیریل بنائی گئی ہے اس میں اس کی ڈیٹیل تو آئی ہوگی, میں تو صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں اور وہ یہ کہ بہت ہی شارٹ میں اگر آپ دیکھیں گے تو امام حسن نے یہ کمپرومائز جو کیا یا سلو یا پیس ٹریٹی, ون آف دا مین ریزن یا میجر ریزن, گورنر شام معاویہ نے بیت المال مسلمانوں کا خزانہ اس کا منہ کھول دیا اور لوگوں کو برائب یا رشوت کے ذریعے سے خریدنا شروع کیا, بلکہ بہت اوپن قسم کی یہ ٹریڈنگ ہوتی تھی. سوال کیا جاتا تھا کہ بتاؤ تمہارے ایمان کی ویلیو کیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ موٹر کار بیچی جاتی ہے, فلیٹ یا اپارٹمنٹ بیچے جاتے ہیں, لینڈ کا سودا ہوتا ہے, وہاں تو سیدھی سادھی بات ایمان. تم بتاؤ تمہارے ایمان کی کیا پرائس ہے. حاکم شام وہ پرائس دینے کو تیار. حسن مجتبیٰ کی آرمی کے 90% لوگوں کو اس طرح سے ان کے ایمان کو کھلی کھلی بات ہے کہ ہمیں تمہارا ایمان چاہیے, اس طرح سے پرچیز کیا حاکم شام نے. اب میں ہسٹری کی ڈرائی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, صرف ایک جملے تک آپ کو لے جانا ہے کہ یہاں تک ایک پلاننگ ہوئی تھی 90% حسن مجتبیٰ کی آرمی والے اپنا ایمان بیچ چکے ہیں اور یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ کل جب جنگ ہوگی تو حسن کی آرمی حسن پہ اٹیک کر کے حسن کو گرفتار کر کے حاکم شام کے ہینڈ اوور کرے گی. اور پھر یہ ہے معاویہ کی پالیٹکس, وہ سارے لیٹرز معاویہ نے امام حسن کو بھیجوا دی اور کہا یہ ہے آپ کی آرمی جس پر آپ ریلائی کر کے آ رہے ہیں. حسن مجتبیٰ آرمی پہ ریلائی نہیں کرتے, وہ علی کا وارث اور علی کا بیٹا ہے. جب علی خیبر کے میدان میں علم لے کے چلے تھے تو پیچھے پلٹ کے بھی نہیں دیکھا کہ آرمی ہے کہ نہیں. لیکن گورنر شام تو اپنے حساب سے جیسی اس کی مینٹلٹی کہا دیکھیے یہ آپ کی آرمی ہے, سب نے اپنا ایمان میرے ہاتھ بیچ دیا. اور آپ نے صدام کے زمانے میں ایک جملہ سنا ہوگا, یہ خالی صدام کا نہیں ہے تمام ڈکٹیٹرز, مگر یہ سٹارٹ ہوا تھا حاکم شام معاویہ کے زمانے سے. صدام کے زمانے میں ایک جملہ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ اتنا اس کا انٹیلیجنس کا سسٹم اور اس کے اسپائز, وہ سسٹم اس کا اتنا اسٹرانگ تھا کہ شوہر کو نہیں معلوم ہوتا تھا کہ میری وائف ہے کہ یہ صدام کی انٹیلیجنس کا پارٹ. بیوی کو اپنے شوہر کے بارے میں نہیں معلوم, والدین اپنی اولاد کے لیے نہیں جانتے, اولاد اپنے والدین کے لیے نہیں جانتے, بھائی بھائی کی رپورٹ کرتا ہے, بیٹا باپ کی رپورٹ کرتا ہے, شوہر بیوی کی رپورٹ کرتا. اور ہر ڈکٹیٹر کا یہی سسٹم ہوتا, مگر پہلی بار یہ حاکم شام نے سسٹم شروع کیا اس طرح سے لوگوں کے ایمان خریدیں. کہ بیوی کا ایمان حاکم شام نے پرچیز کر لیا, شوہر کو بھی نہیں معلوم. مختار نامہ, الحمدللہ اس کا بھی سیریل بن گیا. انفارچونیٹلی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ میں اس کو دیکھ سکوں, لیکن مختار نامے کے اندر ایک روایت یہی آتی ہے
دیکھیں جب کوئی سیریل بنایا جاتا ہے تو تھوڑا بہت ہسٹری کو تھوڑا سا, کوئی میجر پارٹ نہیں لیکن تھوڑا سا مائنر چینج کرنا پڑتا. تو جتنے سیریل ہیں اس میں یہ بات یاد رکھیے گا. لاسٹ ایئر میں دبئی کے ستوہ میں یہی مجلسیں پڑھ رہا تھا اور آج کی طرح سے جو سٹرڈے نائٹ یا ویکینڈ تھا تو مجلس کے بعد پھر مختار نامے پر ایک ڈسکشن ہوا تھا ہمارا 90 منٹ کا. مختار نامے سے مطلب جو سیریل ہے امیر مختار کا, کچھ چیزیں اس میں ایسی ہیں جو ذرا سا مائنر چینج کرنا پڑا تھا سیریل کی وجہ سے, تو ذرا سے پرابلم یا ڈاؤٹ کریٹ ہو گئے تھے. میں ادھر نہیں جا رہا ہوں, یہ ہمارا بات کا ایک ٹاپک ہے میڈیا اور اس کے ایفیکٹس امپیکٹ جو ہماری ینگ جنریشن پر پڑ رہے ہیں. ابھی تو بہت چھوٹی سی بات کہ مختار نامے میں ایک واقعہ آتا ہے کہ نہیں, کہ جب امام حسن پر ان کی اپنی آرمی نے اٹیک کیا تو امام حسن مختار کے چچا کے پاس چلے گئے جو ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز گورنر آف مدائن. مدائن جو ہماری بہت ہی ایک امپورٹنٹ زیارت ہے سلمان پاک, حضرت سلمان فارسی کی. ابھی آج کل چونکہ عراق کے اندر سچویشن 100% انڈر کنٹرول تو نہیں ہے تو قازمین اور سامرہ تک لوگ جاتے ہیں, مدائن نہیں جاتے ہیں اور اٹس بیٹر. لیکن ایک بہت امپورٹنٹ زیارت ہے مدائن, وہاں کے گورنر تھے مختار کے اپنے چچا. امام حسن گورنر کے پیلس میں چلے گئے, وہ شیعہ تھا فیتھفل, لیکن مختار کو ڈاؤٹ ہو گئے. اس نے دیکھا کہ امام علی کے اتنے کمپینین اور صحابی معاویہ نے ان کا ایمان پرچیز کر لیا اور کسی کو نہیں معلوم کسی کے بارے میں, تو پتہ نہیں میرا چچا ہو سکتا ہے کہ یہ بھی معاویہ کے ہاتھ بک چکا ہو. اب کیسے پتا چلے؟ اگر یہ امام حسن کا فیتھفل صحابی ہے تو امام حسن کو یہی رہنا چاہیے, وہ گورنر کا کیسل ایک سیف پلیس. اور اگر یہ معاویہ نے اس کو خرید لیا پرچیزڈ بائی معاویہ, تو امام حسن کو یہاں سے مجھے لے کے چلا جانا. مختار پریشان, بھتیجا اپنے چچا کے بارے میں نہیں پہچان پا رہا, جج نہیں کر پا رہا. تب پھر وہ اسٹوری آتی کہ وہ امام علی کے بہت ہی پرانے کمپینین کے پاس گئے اور کہا کہ کیسے میں اپنے چچا کو اس کا انر چیک کروں, اور انہوں نے اس کو ایک پلاننگ کر کے دی. تو مختار اپنے چچا کے پاس آئے اور کہا چچا ہمیں تو ایک گولڈن اپرچونٹی ملی ہے, حسن ہمارے پاس آ چکے ہیں, ارے معاویہ کے ہاتھ ان کو بیچ دیجئے, معاویہ ملین کیا بلین آپ کو دے گا. اور یہ جملے اس لیے کہہ رہے ہیں مختار تاکہ اپنے چچا کو چیک کرے کہ اگر چچا معاویہ کا ساتھی بن چکا ہے تو اپریشیٹ کرے گا اس چیز کو. لیکن چچا اتنے غصے میں آ گیا کہ مختار کے چہرے پہ تھوکا اور اپنے غلاموں سے کہا کہ میرا بھتیجا ہے لیکن کک مار کے اس کو میرے محل کے باہر نکال دو. یہ میرے ایمان کی بات کر رہا ہے, میں اور اپنے امام کو معاویہ کے ہاتھ فروخت کروں؟ مختار کے چہرے پہ تھوکا, مختار کو کک مار کے باہر نکالا, اور مختار بہت خوش کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا چچا جو ہے سنسیئر ماننے والا. لیکن یہ اتنا میں نے آپ کا ٹائم جو لے لیا وہ صرف یہ بتانے کے لیے کہ اس زمانے کی یہ سچویشن تھی, چچا کو بھتیجے کے بارے میں, بھتیجے کو چچا کے بارے میں نہیں معلوم. اور معاویہ نے یہ سارے لوگ کیسے خریدے؟ پیسے دے گا. ہر آدمی سے پوچھتا ہے اپنے ایمان کی پرائس بتاؤ, جو پرائس وہ بتاتا بارگیننگ بھی نہیں ہوتی, نیگوسیشن بھی نہیں, جو پرائس بتائی معاویہ نے دے دی. بس یہاں پہ میرا ایک سوال اور ایک جملہ جس سے میں اپنی آج کی تقریر کو آگے بڑھاؤں گا, اور وہ سوال یہ کہ معاویہ کے پاس اتنی دولت کہاں سے آئی؟ اس کی فیملی کے پاس اتنی دولت تو کبھی نہیں تھی. اب میں کیا کروں, میں ممبر پہ بھی بیٹھا ہوں اور ماہ رمضان ہے, ورنہ بتا نہیں سکتا کہ یہ کیسی فیملی تھی.
یہ دولت کہاں سے آئی؟ وہ ایک پروونس سیریا کا گورنر تھا، سیریا، وہاں سے جو ریوینیو آتا ہے وہ اتنا ہے کہ معاویہ اپنی پرسنل کوئی دولت نہیں ہے، یہ مسلمانوں کی دولت ہے جس سے ایمان خرید رہا. امام حسن کے پاس 19 پروونس ہیں، چلیں کراؤنڈ فگر بنا لیں 20. دیٹ مینس امام حسن کے پاس مسلمانوں کی جو ویلتھ یا ریوینیو والا خزانہ وہ 20 ٹائم زیادہ ہے معاویہ سے. جب کوئی چیز مارکیٹ میں سیل کے لیے یا بیچنے کے لیے رکھی جائے تو کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ایک آدمی نے 1000 ڈالر اس کی پرائس لگائی، ہم نے کہا 1200، وہ چیز ہم کو مل جائے. اگر معاویہ مسلمانوں کے بیت المال سے امام حسن کے شیعوں کا ایمان خرید رہا تو امام حسن کے پاس تو اس سے 20 ٹائمز زیادہ دولت ہے. امام حسن ڈبل پرائز لگا سکتے. یہ جو لوگ تھے امام حسن کی آرمی کے، یہ آئیڈیالوجی میں معاویہ کے ساتھ نہیں تھے. ان کا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ معاویہ ہمارا حکمران، ایمان بیچ رہے ہیں، معاویہ نے پرائز لگائی، انہوں نے ایمان دے دیا. تو اگر اسی طرح سے ٹرانزیکشن ہو رہا تو حسن مشتبہ 20 ٹائم زیادہ پرائس لگا کر اس کا ایمان واپس خرید سکتے، اور خالی اس کا نہیں، معاویہ کی آرمی کا بھی. مولا آپ نے کمپرومائز یا آپ نے پیس ٹریٹی یا آپ نے سلو نامے پہ سائن اس لیے کی، ون آف دا ریزن، دیٹس ناٹ دا اونلی ریزن، ون آف دا ریزن کہ معاویہ نے آپ کی آرمی کا ایمان خرید لیا، تو مولا آپ اس سے 20 ٹائم زیادہ دنیا کی دولت رکھتے ہیں. ویسے تو حسن اول الامر ہے لیکن دنیا کی دولت، آپ واپس یہ ایمان خرید لیے، یہ دوبارہ سب آپ کے پاس آ جائیں گے. حسن مشتبہ نے کہا نہیں، اگر میں برائبری دیتا ہوں یا رشوت دیتا ہوں تو رشوت دے کر ایمان خریدا جاتا، لیکن جہاں رشوت آ جائے وہاں شریعت چلی جاتی، اور رشوت دینے والا معصوم نہیں رہتا ہے. میں امام معصوم ہوں، حکومت ہاتھ سے چلی جائے میرا کوئی لاس نہیں، عصمت نہیں جانا چاہیے، شریعت نہیں جانا چاہیے، چیئر کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تاج و تخت تو آتے ہیں اور جاتے ہیں، عصمت کو بچانا ہے، شریعت کو بچانا ہے، تقوی کو بچانا ہے، حکم خدا کو بچانا. اور یاد رکھیے یہ وہ حسن مشتبہ کی سیرت کا وہ اینگل ہے جہاں پہ آپ کو حسن کے نانا رسول خدا یاد آنا چاہیے. کیونکہ آج میرا بہت ڈیٹیلڈ ٹاپک ہے تو میں، مجھے معلوم ہے کہ سیٹرڈے نائٹ کو 5-7 منٹ ٹائم سے آدمی زیادہ پڑھ سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ 10 منٹ، آپ مجھے 1 گھنٹہ سے زیادہ تو نہیں دے سکتے، اس لیے میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا. لیکن ایک جملہ، یہ امام حسن کی سیرت کا وہ اینگل ہے، ریفلیکشنز آف سیرت امام حسن، جو پہلے آپ کو رسول خدا کی زندگی میں نظر آیا. وہاں بھی یہی ہوا تھا، ان دا ارلی سٹیجز آف اسلام مکے کے کافر رسول خدا کے پاس آئے تھے. جب وہ سورہ یا ایھا الکافرون نازل ہوا اور کہا کہ اے محمد، آخر تم نے یہ ہمارے یوتھ کو مس گائیڈ کیوں کیا؟ ایک ڈسٹربنس تم نے پیدا کیا، ہماری فیملی لائف تباہ ہو رہی. یہ جملے یاد رکھیے، یہ ابھی آگے چل کے آئیں گے. ہمارے یوتھ مس گائیڈ ہو رہے ہیں، ہماری فیملیز افیکٹڈ ہو رہی ہیں، آخر کیا ہے تمہارا پرابلم؟ تمہیں پیسہ چاہیے، جتنی دولت کہو گے ہم دینے کو تیار. اچھی جگہ شادی کرنا ہے، عرب کی کسی بھی عورت کی جانب اشارہ کرو، ہم اس سے تمہاری شادی کر دیں. حکومت چاہیے تو ہم تمہیں اپنا رولر اور حکمران بناتے ہیں. تبلیغ بند کر دو، اسلام کی بات نہ کرو. دیکھیں ٹائم کم ہے تو میں بہت ڈیٹیل کے جملے نہیں کہہ رہا ہوں. پیغمبر اسلام نے کیا جواب دیا کہ اگر میرے ایک ہاتھ پہ سورج رکھو گے
اور ایک ہاتھ پہ چاند رکھو گے تب بھی میں حق کا پیغام پہنچاؤں گا، حق کے پیغام کو نہیں روک سکتا ہوں. ایک ہاتھ پہ سورج رکھو، ایک ہاتھ پہ چاند رکھو. اللہ کو اپنے حبیب کا جملہ اتنا پسند آ گیا، اے میرے حبیب تو نے میرے دین کی خاطر سورج اور چاند کو ٹکرا دیا، اب دیکھ دنیا کے سامنے میں تیرا اسٹیٹس واضح کروں گا. تو ایک ہاتھ کی انگلی کا اشارہ کرے گا، ڈوبتا ہوا سورج واپس آئے گا، دوسرے ہاتھ کی انگلی کا اشارہ کرے گا، چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں گے اور چاند مل جائے گا. بہت ہی فلش اور بے وقوف ہیں وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ دین پہ عمل کریں گے تو نقصان ہوگا. اللہ آپ کا ٹیسٹ کرتا ہے، ٹرائل اور امتحان. پھر ایک بار آپ اللہ کے دین کے اوپر ثابت قدم رہیے، سورج بھی آپ کا غلام بنے گا اور چاند بھی آپ کا غلام بنے گا. ہم اور آپ ڈر جاتے ہیں، اور یہ جملہ چونکہ ابھی آگے ایکسپلین ہونے والا، تو پیغمبر سے اس وقت میں ہوتا تو ہاتھ جوڑ کے ایک بات کرتا. ہم تو 21st century کے پولیٹیشین ہیں نا، ہم تو وہ لوگ ہیں کہ جو نعوذ باللہ رسول اور امام کو بھی ٹرین کرنے کی کوشش کریں گے اور ڈپلومیسی سکھائیں گے. ہمارے یوتھ کھڑے ہو کے مرجے کو بتاتے ہیں کہ فتویٰ کیسے دیا جاتا، ہماری کمیونٹیز آگے بڑھ کر امام خمینی کو بتاتی ہے کہ پولیٹکس کس چیز کا نام ہے، ہمارے زائرین نجف جا کے آغا سیستانی کو نعوذ باللہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کے فتوے، چاند کے فتوے کی وجہ سے کمیونٹی میں ڈیویژن ہو رہا. کیونکہ آج ہمارے پاس خالی مرجے، اگر امام ہمارے سامنے ہوتا تو یہی چیزیں ہم امام کو بتاتے کہ مولا آپ بہت ریلیجیس آدمی ہیں، نماز پڑھائیے، لیکن گورنمنٹ کیسے رن کی جاتی ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن یہ آج کا سبجیکٹ نہیں ہے، اس کا وقت آئے گا. آج کا سبجیکٹ یہ کہ ہم ہاتھ جوڑ کر کہیں یا رسول اللہ، یہ مکے کے کافروں کی تیسری آفر کو ایکسپٹ کر لیجیے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو دولت دیں گے، چلے دولت تو آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، عورت دیں گے، خدیجہ طاہرہ جیسی بیوی جس کو مل جائے، لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم آپ کو رولر بناتے ہیں، آپ یہ بات مان لیجیے، جب حکومت آپ کے ہاتھ میں آ جائے تو ڈنڈے کے زور سے سب کو مسلمان بنا دیجئے گا. حکومت آپ کے ہاتھ میں آ جائے پھر یہ جو تبلیغ اسلام آپ کر رہے ہیں، ابھی تو آپ کو ٹارچر کا سامنا کرنا پڑ رہا، عورتیں تک سر پہ کوڑا کرکٹ پھینکتی ہیں، راستے میں کانٹے بچھائے جاتے ہیں. ان کی تیسری بات مان لیجئے، کرسی آپ کے پاس آ جائے پھر آپ وہی حق کی بات کیجئے گا. مگر رسول کا جواب بھی یہی تھا کہ اگر میں ان کی بات مان لوں اور پھر بعد میں اپنی بات منواؤں تو گویا جھوٹ بول کے اسلام پھیلاؤں گا، اور اسلام جھوٹ کے ذریعے نہیں پھیلتا، اسلام وہی پھیلاتا ہے جو صادق بھی ہو اور امین بھی ہو. اب اللہ کے رسول نے حسن مشتبہ سے 50 سال پہلے جو پیغام دیا کہ دین خدا شریعت اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، حسن مشتبہ اولی الامر ہے، کائنات کی ساری طاقتیں حسن کے ہاتھ میں ہیں، معجزے دکھا سکتا ہے، ایک سیکنڈ میں حاکم شام کی آرمی کا خاتمہ کر سکتا ہے، لیکن کہا کہ نہیں، شریعت زیادہ اہم ہے، عصمت زیادہ اہم ہے، دین خدا زیادہ اہم ہے. حاکم شام رشوت دیتا رہے، حسن مشتبہ علی کا بیٹا ایک درہم رشوت میں نہیں دے گا، حکومت چلی جائے تو چلی جائے، یہ حسن ہے. اور ہم ہیں، ہم کون ہیں؟ حسن کے غلام. ہماری عورتیں کون ہیں؟ حسن کی کنیز. اور ہماری حالت یہ کہ ہم اپنی ڈیلی لائف میں روزانہ کمپرومائز کرتے ہیں، روزانہ شریعت کو ہاتھ سے قربان کر دیتے ہیں، ذرا ذرا سی بات پہ دین خدا ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا. حسن مشتبہ کی ولادت کو سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں، دعائے توسل میں حسن مشتبہ کا نام بھی لیتے ہیں، پنجتن میں حسن مشتبہ کو شامل بھی سمجھتے ہیں، حج اور عمرے میں جنت البقیع حسن کی ٹوٹی ہوئی قبر کو دیکھ کے روتے بھی ہیں. لیکن جب ہماری اور آپ کی پریکٹیکل لائف کی بات آتی، بزنس میں $10 کا نقصان نہیں ہونا چاہیے،
جھوٹ بولنا پڑے تو بول لو، فراڈ کرنا پڑے تو فراڈ کرو، چیٹنگ کرنا پڑے تو چیٹنگ کرو. ارے ڈالر اور پاؤنڈ تو بہت بڑی چیز ہے، چھوٹی چھوٹی سی بات. ہمارے رشتے دار کے یہاں شادی، ہمیں پتا ہے کہ مکس گیدرنگ، ہمیں پتا ہے کہ میوزک پلے کی جائے، ہمیں پتا ہے کہ وہاں فیل حرام ہوگا، لیکن جانا ضروری ورنہ وہ ناراض ہو جائے. ذرا ذرا سی بات پہ کمپرومائز. برتھ ڈے پارٹی، حتیٰ میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے، شادی تو پھر بھی ہمارا ایک پرسنل فنکشن ہے، برتھ ڈے تو پھر بھی ہمارے گھر کا ایک فنکشن، جہاں امام کے نام پہ مثلا انڈیا پاکستان میں بہت سی جگہوں پہ 22 رجب کی نیاز ہوتی، وہاں بھی مکس گیدرنگ. اور ہر جگہ اگر آپ کہیں کہ آپ تو اتنے ریلیجس، اور آپ تو دعائے کمیل میں رونے والے، اور آپ تو دعائے افتتاح کے اندر تڑپنے والے، اور آپ تو کربلا کی زیارت میں ذریعے امام پکڑ کے بے ہوش ہونے والے، یہاں آپ کو کیا ہو گیا؟ کہا مولانا کیا کیا جائے، بھائی ناراض ہو جائے گا، کیا کیا جائے، بہن ناراض ہو جائے، کیا کیا جائے، بزنس ٹرم کو نقصان پہنچے گا، کیا کیا جائے، فیملی میں ڈسپیوٹ ہو جائے گا. مکے کے کافروں نے رسول اللہ سے جو کمپلین کی تھی، اس کا ریزن یہی تھا کہ جس فیملی میں ایک آدمی مسلمان ہوتا تھا، وہ اپنی فیملی سے کہہ دیتا تھا کہ میں تمہاری پریکٹیکل لائف میں انٹرفیئر نہیں کر رہا، لیکن میں شراب نہیں پیوں گا، لیکن میں ڈانس نہیں کروں گا، لیکن میں میوزک کو اٹینڈ نہیں کروں گا، لیکن میں سور کا گوشت نہیں کھاؤں گا. اور اس کی فیملی ناراض ہو جاتی ہے. وہ کافر ہیں، وہ ناراض ہو تو سمجھ میں آتا ہے، یہ آج کا مومن ہے. اگر آپ صرف اتنی سی بات کہہ دیں کہ مس گیدرنگ میں ہماری وائف نہیں آئے گی، وہ ناراض ہو جائے گا، وہ سمجھے گا آپ نے اس کی انسلٹ کر دی. کمپرومائز. بہت ہی مشہور یہ واقعہ آج کل ہے، اور چونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا تو میں اسی چھوٹے سے واقعے کو بتا رہا ہوں. آپ نے مجھے آئی ایم پریٹی شیور کہ کم از کم 20 یا 30 ٹائمز یہ واقعہ سنا ہوگا، لیکن جو میری آج کی اسپیچ کا ٹاپک چل رہا ہے اس کے اندر ایک بار اور سن لیجیے. ایران کا ایک پروونس ہے سیستان، یہ پاکستان کے بارڈر سے ملتا ہے سیستان. وہاں کے ایک بہت بڑے عالم تھے، مجتہد نہیں تھے حجت الاسلام لیول کے، اور آج سے 100 سال پہلے کا واقعہ. اتنے دو جملے میں نے کہے، آپ کو یہ واقعہ یاد آ گیا ہوگا، تو بہت جلدی جلدی. انہیں 100 سال پہلے، ان کو ایک شوق تھا، ان کی ایک ہابی تھی، ہابی کا لفظ تو صحیح نہیں ہے، ان کی ایک وش تھی کہ غیبت کے اس پیریڈ میں ان کی امام زمانہ سے فیس ٹو فیس ملاقات ہو جائے، اور یہ امپوسیبل بھی نہیں. ہاں یہ الگ بات ہے کہ جس کی امام سے ملاقات ہوتی اس کو آرڈر یہ ہوتا ہے کہ اس واقعے کو سیکرٹ رکھنا، لیکن بہرحال محمد ابن یعقوب کلینی سے لے کے امام خمینی تک، شیعہ تاریخ کے بڑے بڑے مراجع کی امام سے ملاقات ہوئی، ہم اس کو ڈینائی تو نہیں کر سکتے. ایک عام آدمی کہے کہ میں نے امام سے ملاقات کی تو ہم کہہ سکتے ہیں جھوٹ بول رہا، مگر کلینی، صدوق، مفید، ہلی، سید مرتضی، شہیدین، مجلسی، اردبیلی، بہائی، محسن الحکیم، آغا خوئی، امام خمینی رضوان اللہ علیہم اجمعین. جب میں فرسٹ ٹائم 84 میں دارالسلام آیا تھا تو بہت سارے مومنین مجھے ایسے ملے تھے جنہیں ہماری شیعہ تاریخ کے 40 علماء کے نام اس طرح یاد تھے کہ وہ ایوری نماز شب میں ان کا نام لیا کرتے تھے. آج کل تو 2-4 نام بھی لے تو سمجھانا پڑتا ہے یہ کون عالم. تو یہ ہماری شیعہ تاریخ کے بڑے بڑے علماء. اب بلکہ ہمارے پاس کچھ طریقے بھی ہیں کہ کیسے امام سے ملاقات ہو سکتی، کچھ دعائیں ہیں، کچھ عمل ہیں، کچھ جگہیں ہیں، مسجد سہلا، مسجد جمگران اور حج،
غرض یہ کہیں تو ایک بالکل ڈیفرنٹ ٹاپک ہے، میں ادھر نہیں جا رہا. ان عالم کو جو ایران کے ایک علاقے سیستان سے تعلق رکھتے ہیں، بہت شوق تھا کہ امام سے میں فیس ٹو فیس ملاقات کروں. سارے عمل کیے، ساری دعائیں پڑھی، لیکن ہر دعا تو قبول بھی نہیں ہوتی. ایک دن مسجد میں اعلان ہوا کہ فلاں مومنہ کا انتقال ہو گیا ہے، اس کی نماز جنازہ. منیمم ایک مومن یا مومنہ کا حق ہے کہ اس کی نماز جنازہ کو اٹینڈ کرو. چنانچہ گئے نماز جنازہ میں. جو لوگ ایران کی زیارتیں بہت کر چکے ہیں انہیں شتیتہ بی بی کا واقعہ یاد آ رہا ہوگا. وہ 40 منٹ کا واقعہ ہے اور میں 4 منٹ میں اس بات کو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج کل یہ بہت فیمس اسٹوری ہو چکی. نماز جنازہ کا اعلان ہوا، گئے. نماز جنازہ جب پڑھنے لگے، دارالسلام کے مومنین کو پتا کہ نماز جنازہ مسجد میں پڑھنا مکروہ ہے. حرام تو خیر نہیں ہے، مکروہ ہے، سوائے مکے کی مسجد کے. تو نماز جنازہ مسجد کے باہر ایک اوپن گراؤنڈ میں ہو رہی تھی. یہ نیت کر کے اللہ اکبر کہنا چاہتے ہیں کہ گھبرا گئے. دیکھا کہ میرے اگلی صف میں میرے آگے امام زمانہ کھڑے. اب ایک سوال یہ ہے کہ ان کو پتا کیسے چلا، وہ ساری ڈیٹیل کسی اور موقع پہ آئی. بہرحال پہچان لیا کہ میرے آگے کی صف میں امام زمانہ. اب نماز نہیں پڑھی جا رہی ہے، امام کی زیارت کرنا چاہ رہا تھا، امام میرے سامنے موجود ہے، جاؤ امام سے ملو، لیکن نماز جنازہ. اور جنازہ اور قبر اور مسجد وہ جگہ ہے جہاں پر بات چیت کرنے کو کتنا کنڈیم کیا گیا. اگرچہ امام سے بات کرنا تو عبادت ہے، وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتا، مگر نماز تو نہیں توڑ سکتے. جیسے ہی نماز کمپلیٹ ہوئی، لوگ تو میت کو اٹھا کے چلے قبرستان کی جانب، انہوں نے میت کو چھوڑ دیا. واجب کفائی ہے، اتنے سارے لوگ ہیں. یہ ادھر دوڑ کے امام کے پاس آئے، دیکھا امام جا رہے، گھبرا کے پیچھے دوڑے، کہا مولا میں نے اتنے سال اعمال کیے تاکہ آپ کی زیارت ملے اور آج میری دعا قبول ہوئی ہے، تو آپ مجھ سے بات بھی نہیں کر رہے، تیزی سے جا رہے. امام نے کہا میں تمہاری دعا کے نتیجے میں نہیں آیا ہوں، یعنی آج میں تم سے ملنے نہیں آیا ہوں. گھبرا کے کہا تو مولا کیوں آئے ہیں؟ کہا کہ اس مومنہ کی طرح سے اگر کسی کا کیریکٹر ہو تو جب بھی وہ مرتا ہے اس کے زمانے کا امام اس کے جنازے پہ آتا. یہ کہا اور امام غائب ہو گئے. اب ان کو پریشانی، یہ مومنہ کون؟ وہ تو ایک بھائی یہاں دارالسلام کی کمیونٹی سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں، لیکن ہر جگہ تو ایسا نہیں ہوتا. اب کراچی میں جائیے، آپ محفل مرتضیٰ میں نماز پڑھنے جائیں گے، اعلان ہوگا کہ آج ایک نماز جنازہ کا سماچار ہے، آپ جا کے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کو پتا بھی نہیں کہ کون ہے مرنے والا. چنانچہ انہوں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے مومنہ، لوگوں نے کہا وہ اس کا گھر. گئے وہاں پہ، میت دفن ہو چکی ہے، وارث آ چکے. ایک مرتبہ ان کو واقعہ سنایا اور کہا کہ تمہاری مدر کے کیریکٹر میں کیا خاص بات تھی. وہ چار بیٹے تھے، چاروں رونے لگے، کہنے لگے کہ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ جو ہمارا اپنی ماں سے ایک ڈسپیوٹ ہوتا تھا، یہ امام زمانہ کو اتنا پسند تھا. بھئی یہ سٹوری بہت مشہور ہے، آپ کو پورا واقعہ پتا ہے، میں آخری جملہ جلدی سے کہہ کر اس کے نتیجے پہ آتا ہوں. اس آدمی نے، ان عالم نے، آدمی نہیں یعنی عام آدمی نہیں، حجت الاسلام لیول، ایک مرتبہ کہا لیکن بتاؤ تو صحیح بات کیا. کہا تمہیں پتا ہے کہ آج کل شاہ کا نظام، ایران کے ریولیوشن سے پہلے شاہ اور شاہ سے پہلے اس کا باپ، یہ اس کے باپ کے زمانے کا واقعہ، جب حجاب پر ٹوٹل بینڈ تھا، کوئی عورت نہ اسکارف پہن سکتی ہے، نہ چادر پہن سکتی ہے، نہ ابا پہن سکتی. اگر کوئی سر گھر سے باہر اپنے سر کو چھپا کے نکلے گی تو اس کی چادر یا اسکارف کو کھینچ کے اتارا جائے گا، اور بازار میں جتنے نام احرام میں سب سے کہا جائے گا اس سے ہینڈ شیک کرو اور اس کو کس کرو. چادر پہن کے نکلنے والی کتنی پائس عورت ہوگی، یہ اس کی پینلٹی، یہ اس کی پنشمنٹ. کہا کہ ہماری ماں نے جب یہ سنا تو کئی عورتوں نے اس سے آ کے کہا کہ بھائی اب تو مجبوری ہو گئی، اور مجبوری میں تو حرام بھی حلال ہو جاتا،
چنانچہ اللہ ہماری مجبوری دیکھ رہا ہے، ہم مجبوری کے عالم میں بغیر حجاب کے گھر سے نکلتے ہیں، لیکن مان ہے کہ سٹینڈ لیے، کہا کہ میرے لیے گھر سے باہر کوئی واجب کام نہیں اور حجاب واجب کام ہے، میں غیر واجب کے لیے واجب کو نہیں چھوڑ سکتی ہوں، میں گھر سے نہیں نکلوں گی، مرتے دم تک وہ گھر میں رہی، 20 سال اس نے گھر سے قدم باہر نہیں نکالا۔ نو کمپرومائز آن واجبات، نو کمپرومائز آن شریعہ، یہ ہے حسن مشتبہ کی کنیز۔ حسن مشتبہ نے شریعت کو بچانے کے لیے، عصمت کو بچانے کے لیے، حلال و حرام کو بچانے کے لیے حکومت کو ٹھکرا دیا۔ یا ایک چھوٹی سی چیئر اگر ہم کو مل رہی ہو تو ہم اس کے لیے کمپرومائز کرتے ہیں، وہاں 20 پروونس کی حکومت، حسن نے ٹھکرا دیا، کک مار دی کہ نہیں حرام خدا نہیں ہوگا، یہ ہے مومن۔ نو کمپرومائز آن حجاب، بھئی گھر سے باہر نکلنا واجب ہو جائے تو الگ بات، گھر سے باہر جانا واجب نہیں ہے، حجاب واجب۔ اور یہاں پہ ایک بات میں اور بھی بتا دوں کہ ابھی میں نے جملہ کہا اور انٹینشنلی اور پرپزلی کہا، گھڑی بھی دیکھتا چلوں، اور وہ اس لیے کہ یہ بہت اہم ایک رول ہے کہ اگر کبھی دو واجبات ٹکرا جائیں تب پھر یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ امپورٹنٹ واجب کون سا ہے۔ اب جیسے اس مومنہ کے لیے گھر سے نکلنا واجب نہیں تھا، لیکن اگر کسی وجہ سے واجب ہو جاتا، فار ایگزامپل، اگر کہ یہ غلط ایگزامپل ہے، حج بھی اس کے اوپر واجب ہو جاتا اور حج کے لیے گھر سے نکلتی تو ایٹ لیسٹ اپنے سٹی کے اندر اسے بے حجاب جانا پڑتا، تو اب حج کرے وہ بھی واجب، بغیر حجاب گھر سے نکلے وہ بھی حرام، یہ فیصلہ کون کرے گا؟ اپنی لمیٹڈ نالج پہ نہ جائیے، ہمارے پانچویں امام، امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام، فورٹی منٹ ہو گئے ہیں آج، چونکہ سٹرڈے نائٹ ہے اس لیے میں 10 منٹ زیادہ لے رہا ہوں، کل سے نہیں۔ تو یہ پانچویں امام فرماتے بنی اسرائیل، دیکھیں بہت ساری سٹوریز آج میں ایسی پڑھ رہا ہوں جس کی ڈیٹیل کو مجھے ڈیلیٹ کرنا پڑ رہا ہے ورنہ بہت لمبی تقریر ہو جائے گی، تو جو کچھ آپ کو مسنگ چیزیں نظر آئیں اس کا ایک ریزن ہوگا۔ جیسے یہ جو ابھی واقعہ میں نے پڑھا سیستان کے ایک عالم کا، انہوں نے پہچانا کیسے کہ یہ امام، بہت ہی انٹرسٹنگ، لیکن اگر اس کی ڈیٹیل میں جاتا تو ابھی 15 منٹ اور یہ سٹوری چلتی۔ اسی طرح یہ جو دوسری سٹوری، سٹوری نہیں ہے یعنی امام کی حدیث ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک مومن شیطان کے کنٹرول میں آ گئے، کچھ ایسا ہوا کہ شیطان نے اس طرح سے اس پہ کنٹرول حاصل کر لیا کہ اسے شیطان کی ایک وش پوری کرنا تھی۔ اب یہ سارا کیسے ہوتا ہے، کس طرح سے مومن شیطان کے ہاتھ میں جاتا ہے، کیسے پہلے زمانے میں شیطان لوگوں کو نظر آتا تھا، آج کل بہت سے لوگوں کو شیطان صرف مرر میں نظر آتا ہے، ویسے نظر نہیں آتا، پہلے زمانے میں فزیکلی نظر آتا تھا۔ تو اب یہ بہت ڈیٹیل باتیں، اس کو چھوڑ دیجئے، جو اصل روایت کا میسج، شیطان نے اس کے سامنے 3 آپشن رکھے۔ آپشن 1، اسے شیطان کی ایک بات ماننا پڑ گئی، ایسا یہ پھنس گیا۔ شیطان نے کہا کہ نمبر 1، تمہارا جو نیبر ہے اسے جا کے قتل کرو، عام انسان کے قتل کرنے کو بھی اسلام نے حرام قرار دیا، نیبر تو انتہائی پوائس، انتہائی متقی، انتہائی پرہیزگار، نماز شب کا پابند، عقیدہ بھی صحیح، عمل بھی صحیح، کہا جا کے اسے قتل کرو، اس نے زندگی میں کسی کو نہیں مارا، قتل گھبرا گئے، کہا یا پھر اپنے والدین کو، باپ اور ماں کو اپنے ہاتھ سے مارو، قرآن تو کہتا اف بھی نہ کہنا، کہا نہیں مارنا پڑے گا، فزیکلی اسالٹ، باپ اور ماں، بیوی کی بات نہیں ہو رہی، اگرچہ حرام تو بیوی کو مارنا بھی۔ اسٹینمور میں آج سے میں نے 5 سال پہلے مجلس پڑھی تھی، تو لیڈیز اور جینٹ نے مجھے کریکٹ کرایا، اگلے دن میں نے اپنی مجلس میں کریکشن کیا، کہا مولانا یہاں الٹا ہوتا ہے، یہ کہیے بیوی جو اپنے شوہر کو مارتی ہے، تو خیر وہ تو ویسٹ کی بات ہے، ویسٹ میں ہی رہنے دیجئے، لیکن کہا کہ والدین کو، باپ اور ماں کو اپنے ہاتھ سے مارو، اور یا پھر شراب پی لو، الکوہل،
आजकल बहुत कॉमन होता जा रहा है हमारी कम्युनिटीज में भी। अल्हम्दुलिल्लाह दारुसलाम इससे सेव होगा, लेकिन आप में से हर एक के रिलेटिव्स और रिश्तेदार और जानने वाले वेस्ट में तो हैं, कहा कि इन तीन में से एक काम तुम्हें करना, और रिवायत की डिटेल का वक्त नहीं है, ये कुछ इस तरह फंस गया कि तीन में से एक तो करना ही करना था। अब इसने अपनी लिमिटेड नॉलेज के साथ सोचा कत्ल, बहुत बड़ा गुना, वालिदैन को मारना अपने हाथ से फिजिकल, ये उफ नहीं कह सकते, हाथ कैसे उठा। इन तीन में इसको शराब सबसे छोटा गुना लगा, चुनाचे इसने कहा कि अच्छा मैं ये वाला गुना करूंगा, ये छोटा गुना, लिमिटेड नॉलेज, चुनाचे इसने शराब पी। अच्छा जो शराब पी इसने तो मां ने देखा और बाप ने देखा, घबरा गए वो लोग, 21st सेंचुरी के पेरेंट नहीं थे, 21st सेंचुरी का पेरेंट उसको कहते हैं जो अपने बेटे और बेटी को गुनाह की ट्रेनिंग दे। आज कितने ही पेरेंट्स हैं जो अपनी बच्चियों के हिजाब उतरवाते हैं, आज कितने ही पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों की दाढ़ी शेव कराते हैं, आज कितने ही पेरेंट्स हैं जब उनके घर के अंदर केबल या डिश काम नहीं करता अपने बेटे या बेटी से कहते हैं कि म्यूजिक का कैसेट इसके अंदर लगाओ, ट्रेनिंग दी जाती है आज हराम की। ये थे बनी इसराइल के पेरेंट। मां घबरा गई, बेटा मैंने तुम्हें इतनी तकवे के साथ पाला है, तू शराब पी रहा, अरे ये गुनाह कबीरा है। अब शराबी के पास अकल कहां, शराब के नशे में तो आदमी को पता ही नहीं चलता, गुस्से में आ गया और मां ने और बाप ने जब दो चार जुमले इसको कंडेम किए, उठाया और उठा के इस तरह से मां बाप को मारा कि बेहोश होके गिर पड़े। शोर सुन के नेबर आ गए, कहा ये क्या कर रहे हैं, मां को मार रहे हो, इतना गुस्सा आया का तुम कौन हो बोलने वाले, माइंड योर ओन बिजनेस, नन ऑफ माई बिजनेस, क्या वो इंग्लिश में कहते हैं, मुझे तो इंग्लिश नहीं आती। तो खुलासा ये है, अपने काम से काम रखो, तुम कौन हो मेरे मामले में बोलने वाले। कही तुम्हारी बूढ़ी मां बूढ़ा बाप गुस्से के आलम में तो था और शराब का नशा था, तलवार निकाल के उसकी गर्दन उड़ा दी। इमाम ने कहा देखो शैतान उससे एक गुना करवा रहा था, लिमिटेड नॉलेज की वजह से उसने खुद से डिसीजन लिया छोटा गुना कौन सा है, और शैतान ने उसे एक गुना से तीनों गुना उससे करवा लिए, उस मोमिन को कत्ल भी करवा दिया, वालिदैन को इतना मारा कि बेहोश होके गिर पड़े और शराब भी पी। अब आप कहेंगे मौलाना अगर ये केस हमारे पास हो तो हम भी तो शराब ही को लेंगे इसमें से, नहीं अभी ठहर जाइए, बात बहुत लंबी होगी लेकिन मैं अख्तिताम पे आ रहा हूं। हसन मुश्तबा की सीरत के मैसेज को आज कंप्लीट करना, क्योंकि कल की रात तो फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट रात, कल की रात बद्र की लड़ाई की रात है, बहुत अहम रात, कबूलियत दुआ की रात। रसूलुल्लाह ने कल सारी रात शब्बेदारी करके अल्लाह से एक दुआ मांगी, अरे अल्लाह आज हमें कामयाबी अता फरमाना, ये कल मैं कहूंगा। तो आज सब्जेक्ट को पूरा तो नहीं कर पाऊंगा, हसन मुश्तबा की सीरत और मुझ जैसा स्टूडेंट, लेकिन जहां तक बात पहुंची है कम से कम इसको मुकम्मल करूं। हसन मुश्तबा की सीरत का अहम पैगाम यह कि शरीयत में कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, नुकसान होता है तो नुकसान हो जाए। उसने हिजाब पे कंप्रोमाइज ना किया, सारी जिंदगी घर में बैठी रही। पैगंबर से मैंने बात शुरू की थी कि शरीयत पे कंप्रोमाइज ना करें तो सूरज और चांद आपके नौकर बन जाएंगे। उस मोमिना तक बात पहुंची कि इमाम जमाना नमाज जनाजा में आएंगे, बात को मैं इख्तिताम तक पहुंचाऊं। लेकिन कभी ऐसा होता है कि हम डिसाइड नहीं कर पाते कि इस वक्त शरीयत क्या कह रही, बल्कि कभी नहीं ज्यादातर हमें क्या मालूम, लिमिटेड नॉलेज। मसलन एक बहुत ही छोटी सी एग्जांपल दे दूं और फिर आपकी समझ में मेरा मैसेज आ जाएगा। एक स्टूडेंट, उसका प्रोफेशनल एग्जाम है और ये उसके पास एक लास्ट चांस है, अगर वो इसमें फेल हो गए तो उसका पूरा कैरियर खराब हो जाएगा और उसके पास हज की इस्तेदाद भी पैदा हो गई। एग्जाम की डेट टकरा रही है हज से, हज पर जाता है तो इस साल वो एग्जाम में अपीयर नहीं होगा और उसका कैरियर तबाह हो रहा, और अगर एग्जाम में बैठता है तो इस साल वो हज नहीं कर पाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, सेम मसला रोजों का, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोफेशनल एग्जाम रमजान में आ गए,
چلے دارالسلام میں تو اس وقت ویدر بہت اچھا، لیکن آپ نارتھ میں جائیے کینیڈا میں 18 گھنٹے کا روزہ ہوگا اور سمر، امریکہ میں، سویڈن میں، اب وہ ایگزام میں اپیئر ہوتا ہے تو 19 آورز کا روزہ، 20 آورز کا روزہ، اور اگر وہ روزہ رکھتا ہے تو ایگزام اس کو چھوڑنا پڑے گا. دارالسلام کے اس مجمع سے میں بات کروں کہ آپ کے خیال میں اس سوال کا جواب کیا ہوگا، چاہے ہم اس پہ عمل کریں کہ نہ کریں، لیکن ہر ایک کا جواب یہی ہوگا، روزہ واجب ہے، ایگزام واجب نہیں، حج واجب ہے، ایگزام واجب نہیں. لیکن کیوں ہمیں آغاز سیستانی کی پرنٹڈ بک میں یہ سوال ملتا؟ دیکھیے، ایک تو ہوتا ہے کوئی ظاہر کہے کہ میں پوچھ کے آیا ہوں، تو وہاں تو آپ پھر بھی کہہ سکتے ہیں کہ پتا نہیں تم نے کیا سوال کیا، انٹرپریٹر نے کیا اس کا ٹرانسلیشن کیا، پتا نہیں آغا نے کیا کہا، تم کیا سمجھے، یہ تو بک میں موجود. جواب یہی تو دیا کہ اگر ایگزام وہ نہ دے اس سال اور آگے اس کے لیے بہت لائف میں ڈیفیکلٹ یا ٹف ٹائم آ جائے تو حج چھوڑ دی اور ایگزام میں اپیئر ہو جائے، روزہ چھوڑ دے ایگزام میں اپیئر ہو جائے، بعد میں قضا کرے. A code of practice for Muslims living in the West, آغا سیستانی کی بک میں جا کے حج کے چیپٹر میں دیکھ لیجئے، چار ہی تو مسئلے ہیں. لیکن یہاں تک میں ابھی بعد میں آنا چاہ رہا تھا، میں بتا یہ رہا تھا، بنی اسرائیل کے نوجوان قتل کرنا ہے، والدین کو مارنا ہے یا شراب پینا، وہاں سے لے کے آج کا مسئلہ. ہم اور آپ اپنی لمیٹڈ نالج سے اگر فیصلہ کرنا چاہیں تو ہمارا ڈیسیجن غلط ہوگا، اگینسٹ شریعہ ہوگا. ہم شریعت سے سنسیئر، ہم حسن مشتبہ کو فالو کرنا چاہتے ہیں، لیکن حسن مشتبہ کو فالو کرنے کے لیے نالج بھی آپ کو حسن سے لینا، اپنی نالج کے اوپر ریلائی نہ کریں، نالج بھی حسن سے لیں، تب پتا چلے گا کہاں پہ ہمیں کیا اسٹیپ اٹھانا. اور اسی لیے اسلام مرجع کی بڑی اہمیت، جو ساری زندگی 60 ایئر 70 ایئر 80 ایئر 90 ایئر حسن مشتبہ، حسین شہید کربلا اور ان تمام ائمہ کے جن کا نام ابھی آپ دعا افتتاح میں سنیں گے میری اسپیچ کے بعد، ان کی تمام حدیثوں پہ 80 سال وہ ریسرچ کرتا ہے اور اسٹڈی کرتا، پھر جا کے فتویٰ دیتا. اسلام مائنس مرجعیت وہی ہوگا جو آپ نے بنی اسرائیل کے نوجوان کا سنا، 3 میں سے 1 گناہ کرنا چاہتا ہے، الٹیمیٹلی اس سے 3 گناہ ہو جاتے ہیں. اسلام مائنس مرجعیت، یہی نتیجہ نکلے گا. جسے ہم امپورٹنٹ سمجھتے ہیں وہ اللہ کی نگاہ میں لیس امپورٹنٹ، اور جسے ہم لیس امپورٹنٹ سمجھتے ہیں اللہ کی نگاہ میں مور امپورٹنٹ. اسلام مائنس مرجعیت. علماء اہل سنت ایک واقعہ کوٹ کرتے ہیں، اور آج سے 1200 سال پہلے کہ کوفے کے ایک عالم سے جا کے کسی کوفے والے نے مسئلہ پوچھا کہ میرے کپڑوں پر مچھر کا خون لگ گیا، میں نماز پڑھ سکتا ہوں کہ نہیں پڑھ سکتا؟ مسئلہ پوچھا، مسئلہ سمپل مسئلہ. انہوں نے سر سے امامہ اتار کے پھینکا، دونوں ہاتھوں سے سر پیٹنے لگے اور رونے لگے. مسئلہ پوچھنے والا کہتا ہے کہ اتنا سا مسئلہ، پریکٹیکل مسئلہ ہے، پریکٹیکل، جہاں مچھر بہت ہوتے ہیں. حج میں مچھر کا مارنا حرام ہے وہ الگ مسئلہ، لیکن اگر خون لگ جائے، آپ نے مچھر کو مارا اور خون لگ گئے. میں نے مسئلہ پوچھا، کہا اللہ اللہ، مچھر کے خون کے لیے اتنا پریشان ہو، اور رسول کے بیٹے کا خون بہا دیا اور اس کے بارے میں کوئی فکر و پریشانی نہیں. یہ رزلٹ کب نکلتا ہے؟ اسلام مائنس مرجعیت. اور میں ریئلی اپریشیٹ کرتا ہوں دارالسلام کے ان نوجوانوں کو جنہوں نے آج آن لائن ایک کمپٹیشن رکھا، 4th of August آج کے ایک اہم ترین مرجع، بلکہ آپ حضرات کے اعتبار سے سب سے اہم مرجع آیت اللہ سیستانی کی انگلش ڈیٹ کے اعتبار سے برتھ ڈے 4th of August. وہ جو واقعہ میں نے پڑھا تھا ایک مومنہ کے حجاب کا، مجھے کنفرم نہیں ہے، لیکن میرے بہت سے حوزے کے دوستوں نے بتایا کہ انہی عالم دین کے بیٹے ہیں یہ آغا سیستانی، جن عالم دین کی امام زمانہ سے ملاقات ہوئی تھی،
انہی کے بیٹے ہیں ہمارے مرجع وقت حضرت آیت اللہ العظمیٰ آغا علی حسینی السیستانی، آج چونکہ انگریزی تاریخ 4 اگست ان کی برتھ ڈے، تو کوئی آن لائن کمپٹیشن رکھا گیا ہے ان کی بک توضیع المسائل یا اسلامک رولنگز، اس کی ڈیٹیل تو آپ کو پتا چل گئی ہوگی، لیکن آئی ریئلی اپریشیٹ کہ نوجوانوں نے بہت اچھا اسٹیپ اٹھایا، فقہ اسلامی کو سمجھی، اور فقہ اسلامی سمجھ میں آتی ہے، حلال و حرام کا سسٹم سمجھ میں آتا جب تک مرجعیت کے دامن کو انسان پکڑے رہے گا، جب تک ہمارے سر پہ مراجع کا سایہ ہے، کیونکہ یہ مراجع سیلف امپوز نہیں ہے کہ انہوں نے زبردستی کہا ہو کہ ہمیں مانو، زمانے کا امام اپنی غیبت میں ان مراجع کو ہمارا پروٹیکٹر بنا کے گیا، امام جسے اپنا نائب بنا دے ہمارے لیے وہ اتنا ہی قابل احترام ہو جاتا، ہمارے تو مراجع کی خیر پرسنلٹی بھی اتنی اہم کہ ایک جملہ میں پاکستان میں اکثر کہتا ہوں، دوسرے مسلمانوں کو ایسے امام نہیں ملے جیسے ہمارے نائب امام ہیں، یہ ہم اور آپ ہیں جو کفران نعمت کرتے ہیں، فقط ایک چاند کے مسئلے پہ مرجعیت کا انکار کر دیتے ہیں، لیکن خیر یہ آج کا سبجیکٹ نہیں، آخری بات ہو رہی، یہ خود بھی اپنے کیریکٹر کے اعتبار سے، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ ان کو امام نے اپنا نائب بنایا، جو امام کا نائب ہوتا ہے وہ قابل احترام ہوتا، اور ہر امام ریلیجن اور شریعت کو بچانے کے لیے نائب ضرور بناتا، غیبت میں ہمارے زمانے کا امام ان کو نائب بنا کے گیا، لیکن ایک کربلا کا واقعہ ایسا تھا کہ جہاں پہ ہر امام نے یہ چاہا کہ الگ الگ میرا نائب بنے، علی کو یہ فکر و پریشانی ہے کہ کل کربلا جب میرا حسین کو علی نے اپنا بیٹا نہیں کہا، علی کے بیٹے ہیں حسین، حسین ابن علی، مگر ہمیشہ کہلائے رسول خدا کے بیٹے، وہ رسول خدا کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں، حسین کربلا کے میدان میں رسول خدا کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں، علی کو یہ پریشانی ہے کہ میرا ریپریزنٹیشن بھی ہونا چاہیے، چنانچہ ام البنین کی تلاش کر کے ام البنین سے شادی کی گئی، تاکہ عباس علی کا نائب بن کر کربلا کے میدان میں آئے، فاطمہ الزہرا کو بھی پریشانی، کل کربلا کا جہاد ہوگا، جس طرح مباہلے میں زہرا میدان میں گئی ہے، کل کربلا کے لیے بھی ثانیہ زہرا کوئی ہونا چاہیے جو میرے نائب بن کر میری طرح سے کربلا میں جہاد کرے، تو زینب کبرا ہمارے سامنے آئی، اور حسن مشتبہ جن کی ولادت کا جشن ہم نے کل سے آج تک منایا، میں کربلا میں نہ ہوں گا، میرا بھی کوئی نائب و نمائندہ کربلا میں ہونا چاہیے، ایک بار ام فروہ کا یتیم و لال قاسم ہمارے سامنے آیا جو کربلا کے میدان میں حسن کو ریپریزنٹ کرے گا، اور اسی لیے بعض علماء ایک جملہ کہتے کہ جیسے ہی عاشور کے دن حسن کا لال قاسم گھوڑے سے زمین کربلا پہ گرا اور چچا حسین کو آواز دی، حسین اتنی تیزی سے آئے مگر حسین قاسم کے سرحانے پہنچے، قاسم نے آنکھیں کھولی اور ایک مرتبہ کہا بابا میرا سلام لیجئے، اے قاسم تمہارے سرحانے تمہارا چچا آیا ہے، تم بابا کیوں کہہ رہے؟ قاسم کا جواب ہوگا کہ میرا چچا خیمے سے یہاں آیا مگر میں گھوڑے سے گرا تو جنت البقیع سے میرا بابا حسن دوڑ کے آیا، اے میرے لال گھبرا نہیں، تیرا باپ تجھے سہارا دینے آ رہا، اجرکم علی اللہ علی ولانت اللہ علی اعدائہم اجمعین، آج بھی ایلن ٹاؤن، بمبئی، پھر کراچی، میلبرن، 3-4 جگہوں سے التماس آئی ہے، آپ کے چند آنسو آج کی دعا کو بہت جلد قبول کرائیں گے، دعائے شفائے مریض،
بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 خداوندا تجھے پنجتن پاک کا واسطہ حسن مصطفیٰ اور حسن کے لال قاسم کا واسطہ اس آیہ کریمہ کا واسطہ ہمارے جتنے مستر و پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما خاص طور پر جتنے ہمارے مریض ہیں وہ ایلن ٹاؤن وہ بمبئی وہ میلبن خداوندہ ان کو اور تمام بیمار مومنین اور مومنات کو چاہے وہ دار السلام ہی میں کیوں نہ ہو شفا کاملہ عطا فرما خداوندہ تجھے واسطہ حسن مصطفیٰ کی قربانیوں کا ہمیں سیرت اہل بیت پہ عمل کی توفیق عطا فرما آل محمد کے وسیلے سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما مومنین کے رزق حلال میں برکتی عطا فرما خداوندہ والدین کو اولاد کے ہر دکھ اور صدمے سے محفوظ فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ظہور امام زمانہ میں تاجیل فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد و آل محمد یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم انت الرب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة الكادر وجعلتها خيرا من ألف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفقاك رقبتي من النار في من تمن عليه وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للسباب بمنك وأيكنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والأظمة اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها وعلى جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره، وحمده الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يداه، الذي لا تنكس خزائنه ولا تزيده كثرة العتاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك كليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه كديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على كبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وأمني أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وأرفتني من إجابتك، فسرت عدؤك آمنا وأسألك مستعنسا لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، فإن أبت عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبت عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أسبر على عبد لئيم منك علي. يا رب إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن اليد تول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك، مسخر الرياح فالك الإسباح، ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على أفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق، فالك الإسباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وكرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعاضده، كهر بعزته الأعزاء وتواضأ لأظمته الأظمى، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي، ويستر علي كل عورة وأنا أعسفيه، ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وأظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونكة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه، ولا يغلق بابه، ولا يرد سائله، ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين، وينجي الصالحين، ويرفع المستضعفين، ويضع المستكبرين، ويهلك ملوكا، ويستخلف آخرين.
والحمد لله قاسم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، سريخ المستسرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وأمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق، ويرزق ولا يرزق، ويطعم ولا يطعم، ويميت الأحياء ويحيي الموتى، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأتيب وأتهر وأسنى، وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووسي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبط الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحادي المهدي، حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم صل على ولي أمرك القائم المعمل والعدل المنتظر، وحفه بملائكتك المكرمين، وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك، حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما كسرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا، وشعب به صدعنا، ورتك به فتقنا، وكثر به كلتنا، وعزز به ذلتنا، وأغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا،
وأعتنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق، آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا وكثرة عدونا وكلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا، فصل على محمد وآله، وإنا على ذلك بفتح تؤجله وبضر تكشفه ونسر تؤزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وآفية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا، وفي عليين فارفعنا، وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا، ومن الحور العين برحمتك فزوجنا، ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرك فألبسنا، وليلة الكادر وحج بيتك الحرام، وكتلا في سبيلك فوفق لنا، وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا، وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا، وبراءة من النار فاكتب لنا، وفي جهنم فلا تغلنا، وفي عذابك وهوانك فلا تبتلنا، ومن الزكوم والضريع فلا تطعمنا، ومع الشياطين فلا تجعلنا، وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا، ومن ثياب النار وسرابيل الكتران فلا تلبسنا، ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت، بحق لا إله إلا أنت فنجنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنت جعل فيما تقضي وتكدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم، من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام، المبرور حجهم، المشكور سعيهم، المغفور ذنوبهم، المكفر عن سيئاتهم، وأن تجعل فيما تقضي وتكدر أن تطيل عمري في خير وعافية، وتوسع في رزقي، وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه، ولك كبلي تبعة أو ذنب تؤذبني عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء، يا ذا الذي ليس كمثله شيء، ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يؤبد غيره، لك الحمد حمدا لا يكوى على إحصائه إلا أنت، فصل على محمد وآل محمد صلاة لا يكوى على إحصائها إلا أنت. اللهم صل على
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي وقف السائلون ببابك ولاذ الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك. إلهي إن كنت لا تغفر في هذا الشهر الشريف إلا لمن أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المكسر إذا غرك في بحر ذنوبه وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين، فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين، فمن للمكسرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجي المخلصون ونحن عبيدك المذنبون، فرحمنا برحمتك واعتقنا من النار بعفوك يا كريم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل الكبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اكذ دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فكرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. الفاتحة. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الروح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام. وبما بكيت وبكي الليل والنهار، ولا جار الله الآخر الأحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك الشهيد والفضل العباس أختك زينب وبنتك سكينة برحمة وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء.